من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى محمد۔ مومنین کرام، ایک ایسی چیز ڈسکس کرنے جا رہے ہیں جس کے بارے میں اکثر خواتین پریشان ہوتی ہیں کہ ایج اتنی ہے نہیں، 35 40 45، اور اس میں چہرے پر وقت سے پہلے جھریاں آنا شروع ہو گئی ہیں، بڑھاپے کے آثار چہرے پر، ہاتھوں پر آنا شروع ہو گئے ہیں، تو اس کے بارے میں کیا کوئی شریعت کچھ کہتی ہے، کوئی تاریخ یا کوئی طب کیا کہتی ہے؟ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے بھائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انبیاء کو بعض اوقات بھائیوں سے بھائی کہہ کر مخاطب ہوتے تھے، تو میرے بھائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک جگہ سے گزر رہے تھے، ایک شہر سے گزر رہے تھے، وہاں ایک میاں بیوی پکار رہے تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ویسے بھی مشہور تھے حکمت کے حوالے سے، اور لوگ ان سے فیضیاب ہوتے تھے، شفا یاب ہوتے تھے ان کے دعا سے اور ان کے اعمال سے۔ حضرت عیسیٰ کے انتظار میں تھے، حضرت عیسیٰ کو ملتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مرد کہتا ہے کہ میں پریشان ہوں، میری بیوی فرما بردار ہے، اچھی ہے، نیک ہے، لیکن میں اسے چھوڑنا چاہتا ہوں کیونکہ وقت سے پہلے جوانی کے عالم میں اس کے چہرے پر بڑھاپے کے آثار ہیں، جھریاں آنا شروع ہو گئی ہیں، اس لیے میں اسے اب پسند نہیں کرتا، میں ایک جوان بیوی کی طلب میں نکلا ہوں، میں اسے چھوڑنا چاہتا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خاتون سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں کہ آپ جوانی کی طرف واپس لوٹ سکتی ہو، چہرے کی جھریاں آپ کی یہ ختم ہو سکتی ہیں، آپ کا چہرہ حشاش بشاش تر و تازہ ہو سکتا ہے۔ تو وہ کہتی ہے کہ جی ضرور، آپ مجھے بتائیے۔ مولا کہتے ہیں، جناب عیسیٰ کہتے ہیں کہ آپ جب کھانا کھانے بیٹھتی ہو تو زیادہ دیر کھانا کھاتی ہو اور زیادہ کھانا کھاتی ہو، ایک ہی نشست میں، ایک ہی محفل میں زیادہ کھانا کھانے کی وجہ سے آپ کے چہرے کا پانی جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے۔ زیادہ کھانا ایک ٹائم کھانے سے پیٹ پر، سینے پر وزن بڑھتا ہے اور چہرے کا پانی، چہرے کی رونق ختم ہو جاتی ہے۔ تو وہ کہتی ہے جی بالکل، میں ایک ہی وقت میں کھانا کھا لیتی ہوں، پھر کافی وقت میں کھانا نہیں کھاتی، اور پھر جب کھاتی ہوں تو پھر زیادہ کھا لیتی ہوں۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ آپ تھوڑا تھوڑا کھایا کرو، ایک ہی نشست میں زیادہ کھانا نہ کھایا کرو، اور آج کی طب بھی یہ اس چیز کو ریکمینڈ کر رہی ہے، میڈیکل بھی، اور یہ اسلام نے سب چیزیں بتائی ہوئی ہیں، طب اسلامی، طب نبوی، طب اہل بیت میں یہ تمام چیزیں موجود ہیں۔ تو اس خاتون نے اس پر عمل کیا، اور پھر جب حضرت عیسیٰ سے ملاقات ہوتی ہے، وہ جوڑا بہت خوش ہوتا ہے اور حضرت عیسیٰ کو دعائیں دیتے ہیں کہ آپ کی وجہ سے ہمارا گھر بس گیا، اور وہ خاتون بہت دعائیں دے رہی ہوتی ہے کہ دیکھیں جی، اب میں بالکل حشاش بشاش اور میرے چہرے کی رونق اور جوانی واپس آ گئی ہے۔ تو یہی گزارش ہے کہ ہم جو چیز بھی ڈسکس کرتے ہیں فرمان اہل بیت سے ڈسکس کرتے ہیں، اور ان کے حوالے اگر کسی کو چاہیے ہوں، ویسے بھی ہم بتایا کرتے ہیں، علل الشرائع شیخ صدوق علیہ رحمہ نے نقل کیا ان چیزوں کو، دیگر کتب حدیث میں بھی یہ چیزیں موجود ہیں، طب کی اور دیگر بحار الانوار اور دیگر کتابوں میں یہ چیزیں جو ہم ڈسکس کرتے ہیں یہ موجود ہیں۔ باقی جو اعتراض کرتا ہے، اعتراض یعنی اعتراض اس نیت سے کہ ہم جو ہے کسی کو ٹیز کریں، خراب کریں، تو وہ اس سے ہمیں فرق نہیں پڑتا، لیکن وہ اپنی عاقبت خراب کر رہے ہوتے ہیں۔ تو مومنین سے ملتمس ہوں، ایسے لوگ جہاں بھی ہمارے خلاف بولتے نظر آئیں تو آپ اپنی زبان خراب مت کیا کریں، ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں، اگر آپ کو جواب عقلی شرعی منطقی دے سکتے ہیں ان کو دیں، نہیں تو آپ ان کو گالی کے بدلے گالی یا اسی طرح سخت الفاظ استعمال نہ کیا کریں۔ ہم اب یہ معاملات اپنے خدا کے اور وقت کے امام کے سامنے چھوڑتے ہیں۔ مومنین سے ملتمس ہوں، دعاؤں میں یاد رکھا کریں، والحمدللہ رب العالمین۔